خدایشیز محبت خالی کسی تن پتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت گائے درجے انتہائی درجے سان ذہن کے دلن میں راشد کسی تم وچو سو اسلامی نظام اور عربی شاعر ونا ولما رأيت الشيب لا هب يازه نبن يموت پنس مسس مز کی نهایت الماس سفید گسن مدد نانی احتجاج سیت نانی قدر کرنے سیت یہ سفیدی ختم گسن منج بہتر کن تو لشیب مرحبا مدد از سفیدی ملکم خوش آمدید مجبور ہے کوشش کر رہا اسلامی کلمہ گژھ بلند ازا جاء رسول اللہ سا صورتی بھئی بوٹ کن از گژھ نہ آسن ازا تین لوگ کے یہ من میں کا حصہ یہ کلمہ بلندی مزا اس کے بلکہ از گژھ آو تم اس بجی ہی پر بنائی یہ حضرت یوسف علیہ السلام سے خرید آئی خاتو سوی سوی کو رہت رائے تم اس دبو اچھو عزیزی بزرد پریشان اچھو لگان مل ہے تھے دبنک میں شکتا میں جان دوں ہوں کہ میں حضرت یوسف کا سودا نہیں کر سکتی لیکن تاریخ میں لکھا جائے گا کہ ایک بوڑھی عورت ایک غریب عورت ایک کمزور عورت بھی یوسف کے خریداروں میں شامل تھی ہم چاہتے ہیں کم از کم اس اللہ کے کلمے کو پورا کرنے کے لیے جو جہاد اور اجتہاد جو اطاعت کا کام ہو رہا ہے ہمارا بھی اس بوڑھی جیسا کردار ہو اللہ سے مانگے اللہ سے دعا کریں بار اللہ ہماری جوانی ہماری صلاحیتیں ہمارا اٹھنا بیٹھنا ہمارا علم ہماری دن و رات سب آپ کے لیے ہو اور ہم فخر کے ساتھ کہہ سکیں خلوص کے ساتھ کہہ سکیں سچی زبان سے کہہ سکیں ان صلاتی و نسکی و مایایا و مماتی للہ رب العالمین اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد یہ اندھیری راتیں چھٹ جائیں گی یہ ظلمتیں ختم ہو جائیں گی بلال کی اذان ہوگی خانہ کعبہ پر اور تمام کی زبان پر کیا ہوگا جا الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وائفہ امن اہل ایمانن اخ پیغام اخ پاتوانا یم اہل ایمان یتھ اجتماع بحث کن صبح پہ مہر دروس سے پت کا آم خطا یہ فرمائن محترم مقام امیر ضلع جماعت اسلامی ضلع سوراج یا ایھا الذین آمنوا انفقوا کم خاطر جائز کم وقت خاطر تو کہ فرمائن یہ پانی زبر سے الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلى آلہ وصحبہ اجمعین محترم امیر جماعت سامعین گرامی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام کاتی اندر چھو اک مختصر اپیلی ہن پروگرام داخل آمتن کرنے تات سلسلس اندر چھ می پیٹی ذمہ داری آمتن تراؤنے کہ مختصر اپیل چھ تہ بروٹ کنی کرنے بل اختصار دہن منٹن ہندس وقفس اندر اپیل کمی خاطر چھ اپیل چھ انفاق فی سبیل اللہ پونس چھو ایسے تہ خرچ گژھان مگر اگر یہ پونس یا مال خرچ گژھے فی سبیل اللہ در راہی حضرت اللہ یل مال واتی اللہ تعالیٰ ہس نشی انسان سن دل تو دماغ تیلے اللہ تعالیٰ ہس نشی واتن
تعالی چھو تات ماوز سندر اللہ تعالی سن رضا تے فلاح دارن حاصل سبدان رضا بپاؤ تو یاد اک صاحب چھ مالدار حضرت عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ حضور علیہ الصلات والسلام تم چھ غزوہ تبوکس پیٹ اعلان فرماوان اپیل کرن لہذا اگر بہ اپیل کر یہ حضور علیہ الصلات والسلام ہند سنت پیروی کیا تم دین سے ضرورت پیوان تم آمت المسلمین اپیل کر لہذا ات سنتس پیروی کرت چھس بہ تہ اپیل کر اپیل بوزن والے منچ ام سات آسان حضرت عبدالرحمن تی رضی اللہ عنہ تم مال انان تیوت زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھ واریہ خوش سپدان دپان چھس اے عبدالرحمن امن من چھ باسان شاید انک سوری دپس اے عبدالرحمن گھر کوتا چھوئی دپن یوت حس یور اون تیوت چھم گھر تی یوت میں یور اون تیزا ہن چھم گھر تی فرمو حس بارک اللہ فیما امسکت تت مالس کرنی اللہ تعالی برکت اسے گھر چھوئی و فیما اعطیت تت مالس کرنی برکت اسے یور دیتت اسلامس حضرت عبدالرحمن چھ پانے ونان دپان بوزس کن وتہ پکان اگر دوران سفر بہ کن تلہ تھود تم تل اس مے سون نیران یہ برکت تھی دیو اللہ تعالی حس از دمو اللہ تعالی حس مال سکر اس برکت عطا لہذا یہ ہے ساری فہرست چھس بہ تہس خدمت من دون ضلع ادارن ہز اپیل تھوان اک ادار چھ اس تھی ساری چھ زان سوری جم تو کشیر چھ زان مرکز اسلامی چھ مسجد بیت المکرم یس نیو بس اسٹینڈ ات متصل واقع سنس دفترس متصل مسجد بیت المکرم ات سلسلس اندر چھ تمام پنن یم زن عمرائی مرکزی حلق جات تم لکٹ کی لفاف تفویض کرم تم وتن یت مجموعس اندر ویدن 5-10 منٹس کرن تم تہ نشن ام مسجد بیت المکرم خاطر ترجیحی بنیادن پہ کی چند وصول یت زن امیک سو تعمیری پروگرام برونٹ ہک پکت بزن اللہ تعالیٰ تو تہندی تعاون ست من اسٹال لگ مجموعس من یس کلیکشن گھس محض مسجد بیت المکرم اگر ترجیحن منز بیاکھ ادار یمک سٹال نبر کن لگت سہ گو مرکز اسلامی اس مڑہمس اندر اس تہ سارے معلوم ات ادارس تھی خاطر خاص توجہ سان ات چند فراہم کر ام پتہ یم ادارجات کی مخصوص ادارجات یمو پن سٹال نبر کنتن لگمت تم من مثلاً جامع البنات یہ تہ معلوم لال بازار سری نگر بچن ہن ادار سن دختی رگ ات سان مال ضرورت تاکہ کورن تان واتی سو آواز یس آواز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پانی پہ حضرت فاطمہ زہرا
تازواج متحرات ہوتا ہے بات میں آوان ایک پاٹ لائکت سون مال اور یہ آواز بنی مضبوط جامعت البنات لال بازار سری نگر ام پتہ جامع العلوم گنڈی چک پورا کنی پورا بڈگام یہ چک بچن دار العلوم یوزن پنس محاذ پہ اخ بڑ بار فریضہ انجام دن خاطر وجود اس مز آمت جامع العلوم یون سٹال سے نبر کنی ڈاک ادار اس واریہ بو ادار جامع سراج العلوم بگوس تک سٹالس پہ تتن یم سہی رفیق سے چند کران تمو کور میں حضروی شکایت زن شکوا ہو دبک یت زن چھ زیادہ توجہ ملان مے دبک اللہ تعالیٰ منگو لوکن پھر جامع سراج العلومس کن توجہ لہذا یہ سٹال تیت کل اپاری ات یہ سون بوڑ ادار یہ تہ سارے معلوم اور ساری فہرست ادار جماعت قائم تم سات ترجیح بنیاد پہ کورمت زمین کے سی شخصن سہری یہ کرن وقف برائے رضائی حضرت اللہ مسجد بیت الامان بیاکھ مسجد کوکر ناگس اندر بنان ام پتہ بیاکھ مسجد دار الامان یہ دور قصبس اندر بنان ام پتہ مسجد ابراہیم مسجد ابراہیم تمہ نئی مسجد وجود مز آم مثلاً کوکر ناگ مسجد ڈوچ مسجد ون امی سنگ بنیادی پیوان اور توقع تھوان کہ تھی کرو مساجدن کن توجہ مسجد ابراہیم یزن مرحوم مغفور ابراہیم خان سامان اللہ تعالیٰ کرن تم گری کرامت یل بہ لکٹ اس تک مسجد من گچ لٹ ساس یہ اک لکٹ مسجد یت من بمشکل کم کی نفر مگر سانو رفیقو کر محنت یم یور سن ملازم بھائی گسان تم بڑ مشکور قشر ہند ہے تہ کور مدد مگر یت اجتماع اندر مسجد ابراہیم سٹال مان تو سہ سان رفیقن ہند مان تو ٹرانزٹ کیمپ بنان تم یہ دعوت بوزت توت گسان تک دعوت بوزت دلی تو باقی جائن گسان یہ مسجد بنان یہ بڑ بار مسجد بنی مز ات کن گھس توجہ کرن یم بیچ یہ اعلان یہ پونس اعلان کیلان یہ مکتب اس مکتب مگر مکتب یم ترجیح من مکتب مکرم اس مسجد بیت المکرم سر امیک نبر کن یہ کتاب لگی سٹالس پہ ات گ کتابن سلیکٹ کرو پانے اسلامی لٹریچر یت پہ سن بنیاد اساس قائم دعوت اور تھی کرو ات سلیکشن کتابن اور یم چیز نیو تھی جس مالس گسان مالن مز کیا لوگ انان مجھ نیوان پراٹ نیوان حلو نیوان تک توبرک ونان تک ونان توبرک مگر یہ اجتماع یہ تھی توبرکس مز قرآن مجید احادیث مبارک علماء ہند کلام اسلامی شاعرن ہند کلام وغیرہ یہ نیو تھی پانس بطور تحفہ بچہ پرن گرک پرن ماج بین کوری پرن انشاءاللہ فائدہ وات سٹھا بیاکھ مکتب اتنس اسلامی جمعیت طلبو مکتب تتن یمن ویسے نو تین لٹریچر کی نادر کتاب انان منشورات والن ہند آدھے پڑھن تھی کرو مکتبن کن رخ
انشاء اللہ یم امی قسمک تبرکات یم نیو تھی پانس سخرس پہ ون بہ تم سارے عمرائی مرکزی حلق جاتن تم یتس یتس ذمہ داری آم تیر لاگن ورائی تم سپدن کھڑا تم کرن یہ چند حاصل اور ام پت کرن پن ذمہ دارس حوالہ یہ اور اللہ تعالیٰ کر اس خیر دارین عطا اللہ تعالیٰ دین اس پروردگار سچ اندر خرچ کرن توفیق بیکرین پنس دربارس اندر قبول. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہرحال یہ اس تمو بیمارو سوزمت ساس بدیو بیمارو دب اس کرزو دعا ساس بدن ہند ناو مز ہک بہ یتن ہیتھ. البتہ ون آو یہ دپان یہ مولوی کس تین نا یہ چندی گڑھ ہسپتال من زیر آپریشن کس تین بیمار دپان وہ کرو امس دعی شفا چلو ایز سپیشل کرو امس چندی گڑھ کس زیر آپریشن بیمارس دعا ہو سکتا سو آپریشن تھیٹرس من پروردگارا امس بیمارس بخش شفا تم سارے بیمار انسان یمو سوال دعا کورمت یم معلوم یم غیر معلوم پروردگارا یمن سارے کر شفا شفائے کامل کرک عطا شفائے عاجل کرک عطا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.
আসসালামু আলাইকুম রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। পেও কদম চোন বর জমিন প্রজলে লছি খারুজারন শিরক জ্ঞান এ
عرفان توحید گلاب صدق و صفائی جان دیوت ترتی صدق و صفائی جان دیوت ترتیب و بکر صدیق احسان عدل شکل عمر ابن خطاب احسان عدل انصاف شکل عمر ابن خطاب فلکا روزا عرفان توحید گلاب چھپے کری حسن بندگی نہن تھک نقش خودی چھپے کری حسن بندگی نہن تھک نقش خودی بن بن چویس نوی تھوی اب لکھا روزارن شرک کن عرفان توحید گلاب شہجار چونوی شب نمس پوشن کر خوشبو عطا شہجار چونوی شب نمس پوشن کرت خوشبو عطا سے حسن تحریر قلم سے حسن تقدیر کتاب فلکا روزارن شرک کن عرفان توحید گلاب بخشید گلاب من کشی وری چھو معاف کر موت مجرمان بخشید غلام من کشی وری چھو معاف کر موت مجرمان وزنو مت چن از متن فہم شورس انقلاب
وزنومت چن از متن فهم شورس انقلاب پیو آخ قدم چون بر زمین پرزلی لچی بد آبتاب فلی خارو زارن شر عرفان و توحید گلاب